بسم الله الرحمن الرحيم. حدثنا محمد بن سنان قال حدثنا فليح بن سليمان قال حدثنا حلال بن علي عن عطاء بن يسار قال لقيت عبد الله بن عمرو بن عاص فقلت أخبرني عن صفة رسول الله صلى الله عليه وسلم في التوراة. فقال أجل والله إنه لموصوف في التوراة ببعض صفة في القرآن. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وحرزا للأميين أنت عبدي ورسولي سميتك المتوكل ليس بفض ولا غليظ ولا سخاب في الأسواق ولا يدفع بالسيئة السيئة ولكن يعفو ويغفر ولن يقبضه الله تعالى حتى يقيم به الملة عوجا بأن يقول لا إله إلا الله ويفتح بها عينا عينا عميا وآذانا صمنا وقلوبا غلفا. حضرت عطاء بن یسار بیان کرتے ہیں کہ عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہم سے ملا اور میں نے عرض کیا کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات کے بارے میں فرمائیے جو کہ تورات میں ہیں. تو انہوں نے کہا کہ ہاں بتاتا ہوں. اللہ کی قسم بلا شبہ تورات میں ان کی بعض وہ صفات بیان کی گئی جو کہ قرآن میں بھی ہیں، جیسے کہ یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا، یعنی اے نبی ہم نے آپ کو گواہی دینے والا، خوشخبری دینے والا، ڈرانے والا بنا کر اور ان پڑھوں کو گمراہی سے بچانے کے لیے بھیجا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تو میرا بندہ اور میرا رسول ہے، میں نے آپ کا نام متوکل رکھا ہے، آپ سخت گو اور سخت طبیعت والے اور بازاروں میں شور مچانے والے نہیں ہیں، آپ برائی کو برائی سے دفع کرنے والے نہیں لیکن درگزر کرنے والے اور معاف کرنے والے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو اس دنیا سے ہرگز اس وقت تک نہ اٹھائیں گے جب تک آپ کجی والوں والی ملت کو سیدھا نہ کر دیں اس طرح پر کہ وہ لوگ لا الہ الا اللہ نہ کہہ ڈالیں اور لوگ اس کے ذریعے اندھی آنکھوں کو اور بہرے کانوں کو اور غلاف میں لپٹے ہوئے دلوں کو نہ کھول دیں. یہ ساری وہ بات ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تورات کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات ہیں. اس ایک ایک صفت کو کھولا جائے تو ظاہری بات ہے یہ بہت طویل بات ہے، لیکن اتنا سمجھ لیں کہ تورات کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ تمام صفات بیان کی گئیں جو کہ قرآن میں ہے. اس باب کے حوالے سے جو امام بخاری کسی بھی حدیث کو کسی جگہ پر لے کے آتے ہیں تو بڑی خاص وجہ سے لے کے آتے ہیں. یہاں پر جو سمجھایا جا رہا ہے کہ غصے کا جواب غصے سے نہیں دینا. اگر کسی کی بات پر غصہ آ جائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وَإِذَا غَضَبَ أَحَدُكُمْ فَلْيَسْكُتْ، چپ ہو جاؤ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں لیس بفض ولا غلیظ، آپ سخت لہجے میں بات کرنے والے نہیں تھے، ولا غلیظ اور نہ غصے میں بات کرنے والے تھے، ولا سخاب فی الاسواق، جیسے بازار کے اندر لوگ کہتے ہیں یہ لے لو یہ لے لو یہ لے لو، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کسی کے مقابلے میں اس طریقے سے بات کرنے والے نہیں تھے جیسا کہ عام طور پر لڑائی جھگڑے میں ہوتا ہے کہ انسان دوسرے کو تو ایسا ہے تو ایسا ہے تو ایسا ہے، یعنی اس طریقے سے بات کو اونچی آواز میں بول کے تکرار کے ساتھ کسی بات کو کسی کے مقابلے میں بدتمیزی کے انداز میں آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دہرانے والے نہیں تھے. آپ کی یہاں پر اسی صفت کو بتایا کہ وَلَا يَدْفَعُ بِالسَّيِّئَةِ السَّيِّئَةَ، کہ کسی برائی کو برائی سے نہیں توڑتے تھے، وَلَكِنْ يَعْفُوَ وَيَغْفِرُ، لیکن برائی کے مقابلے میں کیا فرماتے تھے، معاف کر دیتے تھے یا معافی کی سفارش کر دیتے تھے، یعنی برائی کا مقابلہ برائی سے نہیں کرتے تھے بلکہ برائی کا مقابلہ اچھائی سے کرتے تھے. اوپر کی جو حدیث ہے یا ایھا النبی انا
ارسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وحارزا للاميين انت عبدي ورسولي سميتك المتوكل ليس بفظ ولا غليظ. اس سے پہلے کی جو حدیث ہے وہ ساری کی ساری چونکہ صرف حدیث ہے مناسبت رکھتی تھی، اس وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ ساری صفات ذکر کی، اور اس سے نیچے ولن يقبض الله تعالى حتى يقيم به الملة عوجا، کہ جب ٹیڑی ملت کو ملت ابراہیمی کے اندر جب تک آپ تبدیل نہیں فرمائیں گے اس وقت تک اللہ آپ کو موت نہ دیں گے. یہ تورات کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات ذکر کی گئی تھی، چنانچہ ہم نے اس سے اس موقع پہ بات نہیں کرنی، اس لیے کہ یہ تو ایک الگ موضوع اور بڑا زبردست اور عظیم الشان موضوع ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کے بارے میں. بس یہاں پر اس باب سے متعلق جو ہماری پیچھے سے بات چلتی آ رہی احادیث میں وہ یہ بات ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ان صفات کا ذکر ہے، اور اس کا ذکر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں، تو جس سے محبت کی جاتی ہے اس کی صفات کو نقل کیا جاتا ہے، کہ جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم چیخ چیخ کر نہیں بولتے تھے اس کو بولنا پسند نہیں کیا گیا، اسی طریقے سے آپ سخت زبان استعمال نہیں فرماتے تھے چنانچہ اس کو ہم نے اختیار کرنا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سخت الفاظ استعمال نہیں فرماتے تھے اس کو ہم نے کرنا ہے، کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ برائی ہو جاتی آپ اس کا بدلہ ہمیشہ اچھائی کے ساتھ دیتے تھے، یعنی برائی کا مقابلہ برائی سے نہیں کرتے تھے، برائی کا مقابلہ اچھائی سے کرتے تھے. یہ چار پانچ چیزیں ہمیں یہاں پہ سکھانا مقصود ہے. اللہ سمجھنے کے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.